अस्सलाम वालेकुम मोअज़्ज़ज़ ख़वातीन और हज़रात, प्रोग्राम हम देखेंगे और मैं हूं अली मुमताज़। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में हम गुफ्तगू करने जा रहे हैं सरबराह पाकिस्तान अवामी तहरीक डॉक्टर ताहिरुल क़ादी साहब से, एक ऐसे मौके पर कि जब कुछ अहम इश्यूज़ हैं जिन पर सब जानना चाह रहे हैं कि आने वाले दिनों में होगा क्या। एक तरफ मुतनाज़ा खबर, दूसरी तरफ पनामा लीक्स, ये दो इंपॉर्टेंट इश्यूज़ हैं। और जब ताहिरुल क़ादी साहब की बात होती है तो सब ये भी जानना चाहते हैं कि सानिया मॉडल टाउन और शोहदा मॉडल टाउन के किसास और उनके इंसाफ का मामला किस मोड़ पर है और अब आगे की मुस्तक़बिल की हिकमत अमली क्या है। यहीं से हम गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। डॉक्टर ताहिरुल क़ादी साहब का बहुत बहुत शुक्रिया, आपने हमें ज्वाइन किया, आपने हमें वक्त दिया और काफ़ी अरसे से पेंडिंग रिक्वेस्ट चली आ रही थी। एंड थैंक यू वेरी मच फॉर ज्वाइनिंग अस एट सच एन इम्पॉर्टेंट टाइम। पहला सवाल आपसे यही कि जो मॉडल टाउन का मामला है, सानिया मॉडल टाउन है, इस पर आपका अब करंट स्टांस क्या है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अली मुमताज़, आपने अच्छा किया कि अपने प्रोग्राम की इब्तिदा सानिया मॉडल टाउन से की और सानिया मॉडल टाउन के शुहदा के हवाले से हमारे करंट स्टैंस पर पूछा। देखिए, सानिया मॉडल टाउन में हमारे 14 लोग शहीद हुए, कत्ल किए गए और 90 लोगों को गोलियों से छलनी किया गया और जख्मी किया गया। हमारा स्टैंस वही है जो पहले दिन था, वही आज है और वही मरते दम तक कायम रहेगा। उसमें कभी भी कोई तब्दीली न आई है न आ सकती है। अब आपके ज़हन में सवाल पैदा हो सकता है कि क्यों तब्दीली नहीं आ सकती। जी, इसलिए कि इसमें तब्दीली लाना कुरान मजीद का इनकार है और ईमान से और कुरान से मुनहरिफ हो जाने के मुतरादिफ है। आज आपके सवाल के जवाब में मैं इस हिस्से पर जो मॉडल टाउन के ऊपर आपके सवालात होंगे, नवाज शरीफ साहब को और शहबाज शरीफ साहब को आपके सवालात के जवाब की सूरत में पैगाम भी दे रहा हूं और मैं चाहूंगा कि वो ये हिस्सा गुफ्तगू जरूर सुने। इसमें तब्दीली नहीं हो सकती, यह कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का हुक्म है। सूरह बकरा की आयत नंबर 178 में क़िसास को फर्ज करार दे दिया गया है। या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुल क़िसासु फ़िल क़त्ला। कोई कत्ल कर दे तो उस खून का बदला क़िसास है और ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फर्ज कर दिया है। अब इस स्टैंस में तब्दीली लाना अल्लाह के हुक्म को झुटलाना है और कुरान से माज़अल्लाह मुनहरिफ हो जाना है। फिर हमारा स्टैंस इसमें और वाज़े कर दूं, सूरह अल माइदा, यह मैं पैगाम भी दे रहा हूं पूरी कौम को भी, हमारे एंकर पर्सन्स को भी, तज्जिया निगारों को भी आपके प्रोग्राम के जरिए और शरीफ बिरादरान को भी। सूरह अल माइदा की आयत नंबर 45 पढ़ें शरीफ बिरादरान। उसमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया कि हमने फर्ज कर दिया है जान के बदले जान, आंख के बदले आंख, नाक के बदले नाक, कान के बदले कान, दांत के बदले दांत, और फरमाया कि जख्मों पर भी किसास होगा। वल जुरूह किसास। ठीक है, हमारे 114 किसास हैं। 14 किसास हैं जिंदगियों पर और 90 किसास हैं जख्मों पर। चूंकि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने यह फर्ज कर दिया है, इसलिए किसी इंसानी ताकत को यह इजाजत ही नहीं है कि वो कुरान को बदल सके और अल्लाह के हुक्म से वो मुनहरिफ हो सके। ठीक है, लेकिन डॉक्टर ताहिरुल क़ादी साहब, वक्त एक बहुत बड़ा मरम है। कता कलामी के लिए माजरत, मैं यहाँ पर ये ऐड करना चाह रहा था कि बहुत से लोगों के ज़हन में ये भी आता है कि वक्त बहुत बड़ा मरम है और वक्त गुजरने के साथ साथ इंसान हालात के साथ समझौता भी कर लेता है। तो 2 साल से ज़्यादा अरसा गुजर गया है कि जिसमें पूरा मुल्क ही ये कह रहा है कि जो हुआ वो गलत हुआ, वो जुल्म था, वो नाइंसाफ़ी थी और इसकी कहीं पर मिसाल नहीं मिलती है। तो 2 साल गुजर जाने के बाद और अदालतों से भी रुजू करने के बाद कहीं कोई ऐसी गुंजाइश है कि आपने सोचा हो कि जब कुछ नहीं बन पा रहा तो मिल बैठ के मामले को तय कर लिया जाए और आगे मुस्तकबिल का सोचा जाए? ऐसी कोई गुंजाइश नहीं है। ये तो 2 साल गुजरे हैं, 20 साल भी गुजर जाएं तब भी किसास से कम किसी मरहले पर और किसी मुकाम पर समझौता नहीं हो सकता।
20 साल गुजर जाएं, ये किसास की जंग है, कानूनी बदले की जंग है, कुरानी हुक्म के मुताबिक इंसाफ लेने की जंग है। ये इंशाअल्लाह मैं मरते दम तक लड़ूंगा। और अगर अदबी इंसाफ इसमें एक चीज ज़हन में रख ले, ये जो टुकड़ा आपने एक नया किया सवाल का, इसका थोड़ा जवाब दे लेने दे, मुझे टाइम दे। अगर अदालत, तो मुझे मालूम है इन पाकिस्तान के तमाम इदारों की कितनी आज़ादी है और कितनी गैर जानिबदारियत है, कितनी उनके अंदर ताकत है, कितनी सकत है। जाबिर जालिम कातिल हुक्मरानों के सामने कितना खड़े हो सकते हैं, मुझे इल्म है, हमें कोई मुगालता नहीं है। मगर इसके बावजूद दो चीजें ज़हन में रख लें, रास्ता कोई बदल नहीं सकता, रास्ता किसास है, जान का बदला जान देना होगा। हां, एक रास्ता है कि मुझे भी कत्ल करवा दें, मेरी औलाद को भी कत्ल करवा दें, पाकिस्तान अवामी तहरीक की वो क़यादत भी कत्ल करवा दें जो किसास और इंसाफ की जंग लड़ रही है। अगर हम सबको एक और कत्ले आम करवा दें कि कोई इंसाफ मांगने वाला ना रहे, तो फिर मैं कुछ नहीं कह सकता। जब तक मेरे जिंदगी में मेरी जान है, मेरा सांस है, मरते दम तक किसास की जंग लड़ते रहेंगे, सरेंडर नहीं करेंगे, समझौता नहीं करेंगे, मर जाएंगे किसास और इंसाफ की जंग लड़ते लड़ते, मजलूमों का साथ देते देते, फिर भी कामयाब होंगे, अल्लाह की अदालत में सुरखरू होंगे कि हमने कातिलों के सामने, उनके जबर के सामने, उनके जुल्म के सामने, उन फिरौनों की हिम्मत ताकत के सामने, कारूनों की दौलत और सरमाए के सामने सरेंडर नहीं किया था, समझौता नहीं किया था, गैरत नहीं बेची थी, ईमान नहीं बेचा था, दीन नहीं बेचा था। हम फिर भी सुरखरू होंगे। मगर मैं आपके सवाल के जरिए नवाज शरीफ साहब और शहबाज शरीफ साहब को एक पैगाम और देना चाहता हूं। वो उम्रा करने जाते हैं, वो काबे का खिलाफ चूमते हैं, काबे का तवाफ करते हैं, हजर असवद चूमते हैं। मैं उनके इस नाते से उन्हें एड्रेस करना चाहता हूं। हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर ने फरमाया कि हुजूर अलैहि सलाम काबे का तवाफ फरमा रहे थे और रुक कर काबे की तरफ इशारा किया और काबे को खिताब किया, फरमाया, ए काबा, मुझे उस रब की इज्जत की कसम जिसके कब्जे कुदरत में मेरी जान है कि मेरी उम्मत के एक मोमिन को, जो कोई बेगुनाह को कत्ल कर दिया जाता है, उसके खून की हुर्मत और इज्जत है काबा तुझसे भी ज्यादा है, काबे से ज्यादा है। किस मुंह से आप काबे के तवाफ करते हैं और खिलाफ चूमते हैं और हजर असवद करते हैं और इहराम बांधते हैं और उम्रे करते हैं? उस काबे से ज्यादा हुजूर के एक अदना से उम्मती के खून की हुर्मत है। आपने 14 खून बहाए हैं, कोई अमल अल्लाह के यहां कबूल नहीं होगा। ये मैंने पैगाम दिया है मुसलमान होने के नाते। ठीक है डॉक्टर साहब, इस पर ठंडे दिल से सोचें। हमें एक ब्रेक लेनी है। ब्रेक के बाद जब हम, मेरे ऊपर जिम्मेदारी है कि मुझे इस फर्ज को अदा करना है। ठीक है डॉक्टर साहब, हमें एक ब्रेक लेनी है। जब हम लौट कर आएंगे तो हम आपसे ये भी जानना चाहेंगे कि गुज़श्ता 2 सालों में हमने कई मरतबा सुना है कि आपके पास किसी ना किसी को भेजा जाता रहा है आपको मनाने के लिए, तो क्या वो कोशिशें अब भी की जा रही हैं? और साथ में हम ये भी जानना चाहेंगे कि जो पहला फेज एहतजाज का 3 सितंबर को मुकम्मल हुआ था, उसके बाद वो दूसरा फेज नहीं शुरू हुआ, वो दूसरा फेज कब होगा? इस पे बात होगी एक ब्रेक के बाद। खबर को लेके और इस खबर के बाद इस बनाई गई मुतनाज़ा कमेटी का जो फैसला आएगा, कहीं कोई उम्मीद है आपको कि शायद कुछ बन जाए? हर वो जुर्म, हर वो साजिश जिसका खुरा वजीर आजम साहब के घर पर जाएगा, इनके दरवाजे तक जाएगा, ये मजबूरी है। 81 साल के देखो मॉडल संभाल के रखते हैं, जैसे गवर्नर से एक मॉडल लगाया है। जब कमेटियां बनानी हो फिक्स कर देते हैं वहां GIT पर, कमेटी पर, तहकीकाती कमीशन पर। नो, इनकी अब जरूरत नहीं, चूंकि उन्होंने जायदाद तस्लीम कर ली है। अगर इकट्ठा खड़ा करके सवाल कर दें और कहें कि डॉक्यूमेंट्स लाएं, तो केस का फैसला 7 दिन के अंदर हो सकता है, कैटेगोरिकली। नाज़रीन, ब्रेक के बाद एक दफ़ा फिर आपको कहते हैं खुशामदीद। आज के प्रोग्राम में हम गुफ्तगू कर रहे हैं कायद पाकिस्तान अवामी तहरीक डॉक्टर तारुल कादी साहब के साथ, और वक्फे से पहले डॉक्टर तारुल कादी साहब अपने ख्यालात का इजहार कर रहे थे और साना मॉडल टाउन को लेके उनका अब भी वही मौक़िफ़, वही स्टांस है कि किसास से कम कोई बात नहीं होगी और जो 14 बेगुनाह लोगों का खून बहाया गया था वो कतन माफ़ नहीं किया जाएगा, और 2 साल क्या 20 साल भी लग जाएं तो इसी तरह से कोशिश और जुस्तजू जारी रहेगी। डॉक्टर तारुल कादी साहब, वक्फे में जाते हुए मैंने कहा था कि गुज़श्ता 2 सालों में आपसे कई मरतबा कई लोगों के जरिए आपको मनाने की कोशिश की गई, कभी किसी को भिजवा दिया, कभी किसी को भिजवा दिया। वो क्या कोशिशें अब भी जारी हैं नवाज शरीफ साहब की तरफ से, शहबाज शरीफ साहब की तरफ से? देखिए, मैंने TV चैनल्स पे ये बताया था जब मैं अभी पाकिस्तान में था, को 3 साढ़े 3 माह के अरसे में
تو جولائی میں بھی اگست میں نے بتایا تھا کہ اس وقت تک ان کی کوششیں رہی ہیں، ان کی جانب سے افراد آتے رہے ہیں۔ میں نے ہر ایک کو جو بات آج آپ کے ٹی وی پروگرام میں کہی ہے، اور جو یہی بات 100 بار ہر ٹی وی ٹاک شو پہ اور اپنی خطابات میں کہہ چکا ہوں، یہی بات میں نے ان سے بھی کہہ دی، ہمیشہ کہی کہ قصاص سے کم کوئی راستہ نہیں نکلے گا، پاسبل نہیں۔ اور ایک نقطہ اور بتایا میں نے انہیں، دیکھیے ان کا خون معاف کرنا میرا رائٹ ہی نہیں ہے، میں ان کا شرعی وارث نہیں ہوں، میں صرف ان کے خون کا بدلہ لے سکتا ہوں کہ میرے دروازے پر قتل ہوئے ہیں، میرے گھر میں قتل ہوئے ہیں، میرے مرکز میں قتل ہوئے ہیں، میں قصاص کی جنگ لڑ سکتا ہوں، ان کا خون معاف نہیں کر سکتا، میں شرعی وارث نہیں ہوں، تو یہ بات کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے مجھ سے۔ ٹھیک ہے، دوسری طرف ڈاکٹر پھر اس کے بعد میری نگاہ میں قرآن اور رسول پاک کا فرمان رہتا ہے، وہ فرمان رہتا ہے کہ جس شخص نے ایک غیر مسلم کو بھی قتل کر دیا ہے نا، غیر مسلم کو ناحق، حضور علیہ السلام نے فرمایا اس پر جنت حرام کر دی جائے گی، کبھی جنت میں نہیں جائے گا، اور 500 میل تک جنت کی خوشبو اتنے فاصلے پر کھڑے ہو کے بھی سونگنے کی اجازت نہیں جائے گی۔ ڈاکٹر صاحب غیر مسلم بھی شہید مارا گیا سے لے کے کچھ اہم سوالات ہیں۔ 14 جی آپ نے ہمیشہ یہ بات کہی کہ آرمی چیف کی وجہ سے، ان کی مداخلت سے یا ان کی کوششوں سے ایف آئی آر درج ہوئی، اور پھر آپ بھی یہ کہتے رہے، آپ کی جماعت کے تمام لیڈرز بھی یہ کہتے رہے کہ آرمی چیف سے مطالبہ کر رہے ہیں کہ جہاں پر ایف آئی آر درج کروائی ہے وہاں پر ہمیں انصاف بھی دلوائیں۔ آرمی چیف تو اس مہینے کے آخر میں اب ریٹائر ہونے والے ہیں، تو کیا ان کی ریٹائرمنٹ کے ساتھ آپ کی جو آرمی چیف سے امید تھی، جس کو کچھ لوگ کہہ رہے تھے کہ شاید آخری امید ہے، تو کیا وہ بھی اسی کے ساتھ، اس ریٹائرمنٹ کے ساتھ ہی یہ امید بھی ختم ہو جائے گی؟ دیکھیے ہماری انصاف کے لیے تو ہماری امید کبھی ریٹائر نہیں ہوگی۔ آرمی چیف موجود ہیں، چلے گئے، نہیں دلوا سکے انصاف، ہمیں پرواہ نہیں ہے۔ دیکھیے سب سے بڑی نگاہ ہماری اللہ کی عدالت میں ہے، اللہ سے بڑا چیف کوئی نہیں ہے۔ ہم اپنا حق خود جنگ لڑ کے، قانونی جنگ بھی اور عوامی جنگ لڑ کے انشاءاللہ لیں گے۔ اور میں نے اس کی آخری حد بتا دی، بالفرض انہوں نے سارے اداروں پر اس طرح قبضہ کر لیا جیسے ملک پر ہے، اور یہ دنیا میں نہیں دے سکیں گے، تو میں نے آپ کو آخرت میں سب سے بڑی عدالت اللہ کی بتا دی۔ اور رسول علیہ السلام نے فرمایا، بخاری مسلم کی متفق علیہ حدیث ہے، قیامت کے دن اللہ کی عدالت میں سب سے پہلا فیصلہ جس مقدمے کا کیا جائے گا وہ قتل ہوگا۔ ٹھیک ہے، نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ بھی بعد میں پوچھی جائے گی، تمام اعمال بعد میں پوچھے جائیں گے۔ سب سے پہلا ہر شخص جب اللہ کے حضور پیش ہوگا، پوچھا جائے گا کہ قتل تو نہیں کروا کے آیا یا کر کے آیا۔ پہلا کیس اللہ کے حضور انسان کی جان کا پیش ہوگا۔ اول ما یقضی بین الناس یوم القیامت فی الدماء، متفق علیہ حدیث۔ پہلا کیس تو ہمارا سب سے بڑا بھروسہ اللہ کی عدالت ہے، مگر ہم چاہیں گے اپنی جد و جہد کے ذریعے اسی دنیا میں قرآن اور قانون اور آئین کے مطابق بدلہ لیں، اور انشاءاللہ لیں گے۔ آرمی چیف نہیں دلا سکے تو کوئی پرواہ نہیں ہے، آرمی چیف آئیں گے، ہم تقیہ کسی نہ ادارے پہ رکھتے ہیں نہ کسی فرد پہ رکھتے ہیں، تقیہ اللہ کی مدد و نصرت پہ رکھتے ہیں، مظلوموں کے ساتھ دینے پر تقیہ رکھتے ہیں، حق ہیں ہم حق پر تقیہ رکھتے ہیں، اور جنگ لڑتے رہیں گے انشاءاللہ، قانونی بھی اور عوامی بھی، جب ٹائم آئے گا ہماری جد و جہد جاری رہے گی، یہ رکے گی آپ کے احتجاج کا جو پہلا مرحلہ تھا وہ 3 ستمبر کو آپ نے اعلان کیا کہ مکمل ہو گیا تھا، اب اس کا سیکنڈ فیز سب کو انتظار ہے کہ سیکنڈ فیز کب ہوگا، تو سیکنڈ فیز کی کوئی حکمت عملی طے ہو چکی ہے؟ یہ جو سیکنڈ فیز بھی ہے، تھرڈ فیز بھی ہے، اس کو ہم محفوظ رکھنا چاہتے ہیں، کیونکہ یہ جو تحریک قصاص ہے جس کے 3 فیز ہیں، یہ ہماری سیاسی جنگ نہیں ہے، ملک کے نظام بدلنے کی پوری کمپلیٹ جو سیاسی جنگ ہے ان ٹوٹیلٹی، اس کا عنوان نہیں ہے تحریک قصاص۔ جس کے 3 فیز بنائے ہیں، یہ ماڈل ٹاؤن کے شہیدوں کا انصاف لینے کی ایک الگ سٹرگل ہے، ہماری ایک پارٹ ہے ہماری سٹرگل کا۔ اس کا پہلا فیز ہوا، باقی 2 فیز ہم اس کی قانونی جنگ کے ساتھ اس کو ہم نے جوڑ رکھا ہے۔ ٹھیک ہے، تو کیا دوسرا فیز آپشن کھلا رکھنا چاہتے ہیں؟ 2016 میں ہی شروع ہوگا، اس کا آغاز ہوگا؟ کتنے مرحلے آئیں گے، کتنے ابھی نہیں ایسا میں نہیں کچھ کہہ سکتا۔ دیکھیے ابھی تو ہمارا پہلی جو کورٹ ہے استغاثہ کی، پہلی عدالت میں کیس چل رہا ہے جو اینٹی ٹیررسٹ کورٹ ہے، ٹھیک ہے، اس میں کئی اپیلیں، ابھی ایک اپیل گئی ہوئی ہے، جسٹس باقر نقوی کیس کے لیے اپیل گئی ہے،
ہائی کورٹ میں اس کو شائع کیا جائے، چونکہ جسٹس باقر نقوی کی رپورٹ میں قاتلوں کے نام بھی لکھے ہوئے ہیں، قاتلوں کے پتے بھی درج ہیں، اس کو شائع کرنے سے روکا جا رہا ہے۔ ابھی ہم ہائی کورٹ گئے ہوئے ہیں، پھر سپریم کورٹ جائیں گے، پھر پورے کیس کی سماعت ہوگی، کراس ایگزامینیشنز ہوں گے، پھر ہائی کورٹ جائیں گے، کتنی بار سپریم کورٹ جائیں گے۔ ہماری جنگ ہے کس کس مرحلے پر ہمیں ضرورت پڑے گی تحریک قصاص کی، عوامی طاقت کو یوز کرنے کی، کس مرحلے پہ نہیں۔ ہم اس پوری قوت کو اور اپنی اسٹریٹجی کو محفوظ رکھیں گے۔ وین اینڈ ویئر ریکوائرڈ، جب ضرورت ہوگی اس وقت اس کا تعین کریں گے اور اناؤنس کریں گے۔ یاد رکھ لے کہ یہ جڑی ہوئی ہے ہمارے قصاص اور انصاف کے ساتھ، ٹھیک ہے، یہ ہماری پوری سیاسی جد و جہد کا عنوان نہیں ہے۔ ڈاکٹر صاحب، آپ نے 3 ستمبر کو اپنے راولپنڈی کے جلسے میں یہ کہا کہ نواز شریف صاحب کی شریف برادران کی فیکٹریوں میں را کے ایجنٹ کام کرتے ہیں، آپ نے الزام لگایا تھا، تو کیا اس الزام کو لگانے کے بعد اب تک آپ سے کسی نے کوئی ثبوت کے لیے، شواہد کے لیے رابطہ کیا ہے یا کوئی کانٹیکٹ نہیں ہوا؟ مجھ سے کسی نے کوئی رابطہ نہیں کیا اس کے پوچھنے کے لیے، اور آپ کے پاس وہ تمام ثبوت، تمام شواہد موجود ہیں؟ اس سے میں نے تو علی ممتاز سارے پبلکلی دے دیے تھے، پبلک کر دیے تھے، اور میں نے اس کی کاپیز کروا کے میڈیا کو پورے ملک میں تقسیم کر دی تھی، اور پبلک گیدرنگز میں کیٹیگوریکلی کہہ دیا تھا، لیکن بات اس سے آگے بڑھ گئی ہے۔ اب یہ سیریل لیکس ہے جی، آپ کے ذہن میں میرے معلوم نہیں ہے کہ یہ بھی شاید ہوگا آپ کے بالکل سوال۔ یہ جو متنازع خبر جس کو نام، اب چاہیں تو میں اسی پر کنٹینیو کر لوں اس کے ساتھ۔ جی ہاں بالکل، کیونکہ یہ متنازع خبر کے ساتھ ساتھ اس کی کمیٹی بھی متنازع ہو گئی ہے، اور پاکستان عوامی تحریک کی طرف سے لاہور ہائی کورٹ میں یہ درخواست بھی دی گئی ہے جو سماعت کے لیے منظور ہو گئی ہے۔ 14 تاریخ کو غالباً پہلی اس کی سماعت ہونی ہے، ابتدائی سماعت ہونی ہے، تو آپ کی پارٹی کا بھی یہی موقف ہے کہ یہ جو خبر ہے وہ تو متنازع تھی ہی، اب یہ کمیٹی بھی متنازع ہے؟ دیکھیے، اس موضوع پر ہمارا پاکستان عوامی تحریک کا موقف، پی ٹی آئی کا موقف، پیپلز پارٹی کا موقف، شاید جماعت اسلامی کا موقف، میرا خیال ہے تمام اپوزیشن جماعتوں کا موقف ایک ہے، کوئی اختلاف نہیں ہے۔ اس کو متنازع خبر قرار دیا جا رہا ہے، یہ متنازع خبر نہیں ہے۔ پہلی بات، یہ عنوان غلط دیا جا رہا ہے حکومت کی طرف سے، یہ متنازع خبر نہیں ہے، اور متنازع خبر کی لیکس نہیں ہے، یہ پاکستان کی سیکیورٹی سے ریلیٹڈ ایک ڈسکشن ہے، اس کو لیک کیا گیا ہے فوج کے ادارے کو بدنام کرنے کے لیے۔ یہ اس سے کہیں زیادہ گھناؤنا میٹر ہے، صرف ایک متنازع خبر کا میٹر نہیں ہے۔ پاکستان کی سالمیت کے حوالے سے کچھ چیزیں ڈسکس ہوتی ہیں، وزیر اعظم ہاؤس میں ڈسکس ہوتی ہیں، اس میں ایک ایسی خبر چلوائی گئی ہے، جان بوجھ کے وضع کی گئی ہے، پلانٹڈ سٹوری ہے، پھر اس کو لیک کیا گیا ہے، کنکاٹ کیا، گڑی گئی ہے، پھر لیک کیا گیا ہے، اور دیکھیے اس کا بینیفیشری کون ہے اور اس کا ڈیمیج کس کو ہوا ہے۔ ڈیمیج ہوا ہے فوج، پاک فوج کی ساکھ کو نقصان پہنچایا گیا ہے، پاک فوج کے ضرب عزم کو نقصان پہنچایا گیا ہے، پاک فوج کی دہشت گردی کے خلاف آپریشن کے ایسپیکٹ کو، پاک فوج کے امیج کو نقصان پہنچایا گیا ہے۔ فریق وہاں دو تھے، ایک پاک فوج بیٹھی ہے، ایک حکومت پاکستان ہے، تو پاک فوج کو ڈیمیج کیا گیا ہے، تو بینیفٹ کس کو ہونا تھا؟ بینیفٹ حکومت پاکستان نے لیا ہے۔ بھائی جس نے بینیفٹ لیا ہے اس کے ہاؤس کے نیچے ڈنگوری پھیرو۔ ایک وہ اس کو وزیر اطلاعات کو ایک عارضی طور پہ چند روزہ قربانی کا بکرا بنانے سے حل نہیں ہوگا پرویز رشید صاحب۔ اب وزیر داخلہ چودھری نثار صاحب نے پہلے ہی کل اپنی تقریر کر دی ہے پریس کانفرنس کر کے، جے آئی ٹی کا ایک نام نہاد متنازع جے آئی ٹی، اس کا فیصلہ آنے سے بھی پہلے، فیصلہ بھی لکھا گیا ہے اس کا، وہ 5 اور 2 کا فیصلہ ہوگا، یہ سن لیں، 5 کے ووٹ ایک طرف ہوں گے، 2 کے ووٹ مائنورٹی کے ایک طرف ہوں گے۔ ان ایڈوانس بتا رہا ہوں، خبر دے رہا ہوں آپ کو، 2 versus 5 یہ فیصلہ آئے گا۔ 5 ہوں گے حکومت کو بری کرنے والے اور 2 اختلافی نوٹ لکھنے والے ہوں گے، یہ کمیٹی کا فیصلہ ہوگا۔ وہ جو فیصلہ ہے من گھڑت جو لکھا گیا ہے حکومت کے اپنے ایوان میں، جس پر ریٹائرڈ جج صاحب نے اور کمیٹی نے سائن کرنے ہیں اور 2 بندے سائن نہیں کریں گے، ان سگنیچر سے بھی پہلے وزیر داخلہ اعلان کر رہے ہیں کہ یہ کوئی سیکیورٹی لیکس ہی نہیں ہے،
उन्होंने अपना फैसला सुना दिया है। ठीक है डॉक्टर साहब, आपकी नजर में क्या मजबूरी थी तर्ज अमल कि पीटीआई पाकिस्तान की सालमियत और पाक फौजे के बारे में सुप्रीम कोर्ट के किसी सीनियर जज को कमेटी का सरबराह बनाया जाता, तो क्या मजबूरी थी कि जस्टिस रिटायर्ड आमिर रजा साहब को कहा गया है कि जी आप इस कमेटी को हेड करें, और उनकी सरबराही में ये कमेटी बनाई गई है, तमाम तरफ से अपोज किया जा रहा है, लेकिन फिर भी ये कमेटी बना दी गई और आमिर रजा साहब को उसका हेड मुकर्रर कर दिया गया? देखिए, आपने पूछा मजबूरी क्या थी। मजबूरी मैं बता देता हूं, बड़ी वाज़ेह है। ये वही मजबूरी है जिस मजबूरी के तहत उन्होंने सानिया मॉडल टाउन में सुप्रीम कोर्ट के जजेस पर मुश्तमिल कमीशन नहीं बनाया था। ये वही मजबूरी है जिस मजबूरी के तहत उन्होंने गैर जानिबदार पंजाब को छोड़कर बाकी 3 सूबों की पुलिस पर मुश्तमिल JIT नहीं बनाई थी। ये वही मजबूरी है जिसके तहत जस्टिस बाकिर नजफी कमीशन की रिपोर्ट आज तक नहीं छापी जा रही। ये सारी मजबूरियां, उनके पीछे मजबूरी एक है, हर वो जुर्म, हर वो साजिश जिसका खुरा वजीर आजम साहब के घर पर जाएगा, इनके दरवाजे तक जाएगा, ये मजबूरी है। उस पर कभी ये गैर जानिबदाराना तहकीकात नहीं करवा सकते, गैर जानिबदार कमेटी नहीं बन सकती, गैर जानिबदार जज नहीं बैठ सकते। जिनके पास थोड़ी सी आजादी हो वो काम गवारा नहीं कर सकते, इन्हें गुलाम चाहिए। जो मौजूदा इस कमेटी के सरबराह हैं, हमें एक ब्रेक भी लेनी मेरी उनके साथ शनासाई है, सुनिए, मेरी उनके साथ शनासाई है 35 साल से, 38 साल से शनासाई है मेरी। तो अब वो 81 साल की उम्र में उनकी साहबजादी भी इनके पास जॉब पर है, बेनिफिशरी हैं वो इस खानदान के, और वो भी बेनिफिशरी हैं कई मामलात में। 81 साल के देखो मॉडल संभाल के रखते हैं, जैसे गवर्नर से एक मॉडल लगाया है जी। 80 81 साल के जो बिल्कुल कब्र में दाखिला जिनका करीब होता है, एंट्री करीब होती है, कब्र में जाने वाले होते हैं, उस लम्हे तक ये मॉडल संभाल के रखते हैं। जब कमेटियां बनानी हो फिक्स कर देते हैं वहां JIT पर, कमेटी पर, तहकीकाती कमीशन पर, ताकि मर्जी के साथ ये अपने फैसले ले। ये मजबूरी है, ये इंसाफ नहीं चाहते। जब पाकिस्तान की सालमियत को इंसाफ नहीं देना चाहते, इस मुल्क के गरीब अवाम को और कतरों के इंसाफ कैसे आएंगे? ये लेना पड़ेगा। डॉक्टर साहब, हम एक ब्रेक लेनी है और ब्रेक के जब हम लौट कर आएंगे तो पूछेंगे कि क्या आपको लगता है कि इस खबर के, जिसको मुतनाज़ा खबर कह लें या मन घड़त खबर कह लें, इसका अब कुछ निकलने भी वाला है या ये बस मामला ऐसा ही रहेगा? इस पे बात होगी एक ब्रेक के बाद। खबर को लेके और इस खबर के बाद इस बनाई गई मुतनाज़ा कमेटी का जो फैसला आएगा, कहीं कोई उम्मीद है आपको कि शायद कुछ बन जाए? 81 साल के देखो मॉडल संभाल के रखते हैं, जैसे गवर्नर से एक मॉडल लगाया। जब कमेटियां बनानी हो फिक्स कर देते हैं वहां JIT पर, कमेटी पर, तहकीकाती कमीशन पर। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की अब तमाम नजरें जो हैं वो सुप्रीम कोर्ट पर हैं कि सुप्रीम कोर्ट से फैसला होगा। क्या आपको लगता है इनकी अब जरूरत नहीं, चूंकि उन्होंने जायदाद तस्लीम कर ली है। अगर इकट्ठा खड़ा करके सवाल कर दें और कहें कि डॉक्यूमेंट्स लाएं, तो केस का फैसला 7 दिन के अंदर हो सकता है कैटेगोरिकली। तो आपकी वापसी कब है? हाँ, ये बात मैं रिकन्फर्म करता हूं, टिकट ले लिया है। मेरा पहला जलसा कराची में होगा इंशाअल्लाह। नाज़रीन, ब्रेक के बाद एक दफ़ा फिर आपको कहते हैं खुशामदीद। आज के प्रोग्राम में हमारी गुफ्तगू जारी है कायद पाकिस्तान अवामी तहरीक डॉक्टर ताहिरुल कादी साहब से। डॉक्टर साहब, वक्फे पे जाते हुए आपके लिए एक सवाल छोड़े दिया था, उसको दोहरा देते हैं कि क्या आपको लगता है कि ये इस खबर को लेके और इस खबर के बाद इस बनाई गई मुतनाज़ा कमेटी का जो फैसला आएगा, कुछ आपने तो पहले कह दिया है कि ये 2 और 5 का फर्क आएगा और कुछ हासिल नहीं होगा, लेकिन कहीं कोई उम्मीद है आपको कि शायद कुछ बन जाए और जो हकीकत है वो कौम के सामने आए? या जो हकीकत कौम के सामने आएगी वो भी आपके प्रोग्राम में बता देता हूं। वो इसी तरह का एक बंदा, उन्होंने कुर्बानी का बकरा रख लिया है, उसका नाम वजीर इत्तलाआत है जी। वो जो फैसला लिखवाएंगे वो कहेंगे ये बेतियाती हुई है, उससे पूछेंगे पढ़ लो इन्हों, मार दो 2 तोड़ छितर मारो, क्यों इन्हें खबर लीक की थी? बस हुकूमत अपनी सफाई देगी, क्लीन चिट हो जाएगी। किसी एक आध आदमी को 2-3 छितर मार के डंडे लगा के फारिग हो जाएंगे और हर कोई बिल्कुल सुकून के साथ अल्हम्दुलिल्लाह करेगा। देखे, अल्हम्दुलिल्लाह होना है और कुछ नहीं होना। इस पर मैं कमेंट नहीं करता, मैंने कह दिया हर कोई अल्हम्दुलिल्लाह कहेगा, माशा अल्लाह कहेगा, सुभान अल्लाह कहेगा। बस मैं कमेंट मजीद नहीं करता। आप समझदार हैं, आपको समझ लेना चाहिए। ठीक है डॉक्टर साहब, दूसरी तरफ पाकिस्तान तहरीक होगा इस मुल्क में, जब तक इस मुल्क में अदल नहीं है, इंसाफ नहीं है, आइन की हुक्मरानी नहीं है, छोटा और बड़ा बराबर नहीं है, और साजिश करने वाले जब तक पकड़े नहीं जाते उस वक्त तक ये होता रहेगा। ठीक है।
پاکستان تحریک انصاف پاناما لیکس کے ساتھ کیا حشر ہو رہا ہے؟ جی، پاکستان تحریک انصاف کی اب تمام نظریں جو ہیں وہ سپریم کورٹ پر ہیں کہ سپریم کورٹ سے فیصلہ ہوگا اور نواز شریف صاحب اور ان کے اہل خانہ کے بارے میں جو بھی حقائق ہیں مالی معاملات کو لے کے وہ سب سامنے آ جائیں گے. جو اگر وہ جیسے کہ پی ٹی آئی کے مطابق وہ کرپشن کرتے رہے ہیں, ملک سے پیسہ لوٹ کے باہر لے کے جاتے رہے ہیں, وہاں پہ پراپرٹیز بنائی ہیں, یہ سب اب قوم کے سامنے آ جائے گا. اور یہی وجہ ہے کہ انہوں نے اپنا دھرنا بھی کال آف کر دیا. کیا آپ کو لگتا ہے کہ ایسا ہی ہونے والا ہے؟ دیکھیے, آپ نے ایک جملہ بول دیا دھرنے کا کال آف کرنا, اس پر تو کمنٹ نہیں کرتا کیونکہ میرا اس سے اتفاق نہیں ہے. البتہ سپریم کورٹ پر جہاں پی ٹی آئی کی نگاہیں ہیں اور باقی ساری اپوزیشن جماعتوں کی, اس پر ہم بالکل ذہنی طور پر, فکری طور پر, نظریاتی طور پر, سیاسی طور پر ان کے ساتھ ہیں. ساری قوم ساتھ ہے. قوم چوری کرتے ہوئے جو لوگ پکڑے گئے, ڈاکہ زنی کرتے ہوئے پکڑے گئے, ان کا احتساب چاہتی ہے. اب ایک یہاں جو ہوگا, میں نے کہا اس پر پی ٹی آئی ہو یا جو بھی جماعتیں اس پر گئی ہیں سپریم کورٹ, ہم ان کے ساتھ ہیں اس موقع پر اور پوری قوم ساتھ ہے. بات یہ ہے, میں ایک قانونی نکتہ بتاتا ہوں یہاں پر. جائیدادیں, یہ تو دیکھیے ایک دیگ میں ایک چاول نکلا ہے پاناما لیکس کا, اور پاناما لیکس میں بھی یہ لندن کے فلیٹ ایک دیگ کا صرف ایک چاول ہے. کرپشن تو دیگ کی ہزارہ چاولوں کی ہے, ایک چاول نکلا ہے. لندن فلیٹس کی جائیدادیں یاد رکھ لیں تسلیم کر لی گئی ہیں. انہوں نے انکار نہیں کیا کہ ہم اس کے مالک نہیں ہیں, چونکہ وہ ان میں رہ رہے ہیں اور ملکیت کا اقرار کر لیا ہے. اب سن کی بحث ہے, کس سن میں ان کے نام ہوئے, کس سن میں انہوں نے کسی اور کے نام رکھا تھا, یہ الگ چیز ہے. جب جائیداد کی ملکیت تسلیم کر لی جائے تو پوری دنیا کا قانون ہے, پاکستان کا قانون, اینٹی کرپشن لاز, نیب کے قوانین, پوری دنیا کے ہر ملک کے قوانین, کرمنل لا, ہر چیز یہ کہتا ہے کہ اس صورت میں اونس آف پروف مدعا علیہ پر چلا جاتا ہے. ڈیفینڈنٹ پر اونس آف پروف یعنی بار ثبوت مدعا علیہ پر چلا جاتا ہے. اب جو درخواست لے کر گئے ہیں پیٹیشنرز, وہ پی ٹی آئی ہے یا کوئی اور جماعت ہے, ان پر اب بار ثبوت اصولی طور پر, قانونی طور پہ نہیں ہے. چونکہ مدعا علیہان نواز شریف صاحب اور ان کے بچوں نے لندن فلیٹس کی جائیداد جو ہے اس کی ملکیت کو بنیادی طور پہ مان لیا ہے. اب آگے وہ جو کچھ کہیں گے کہ ہم نے فلاں سن میں خریدا, اس سے پہلے نہیں تھا, اب جب تسلیم ہو گئی تو اب ثبوت ان کو دینا ہے کہ فلاں سن میں خریدا تو اس سے پہلے کس کے نام تھا, کس کے نام تمہارے نام منتقل ہوئی رجسٹری, جب خریدا تو پیسے کہاں سے گئے. اب انہوں نے مان لیا کہ بچے بڑے ہیں, میرے زیر کفالت نہیں ہے. اگر بڑے ہیں نواز شریف صاحب کے زیر کفالت نہیں ہے تو انہیں اپنا ریکارڈ دینا ہوگا, پیسے کہاں سے لیے. نواز شریف صاحب تسلیم کر چکے ہیں پارلیمنٹ کے فلور پر کہ دبئی میں ہماری سٹیل مل لگی تھی, تسلیم کر لیا ہے نا. اب اونر ان پر ہے کہ پیسے کہاں سے گئے تھے. انہوں نے پارلیمنٹ کے فلور پہ تسلیم کر لیا ہے وزیر اعظم صاحب نے کہ دبئی کی مل بیچی تو جدہ کی سٹیل مل لگی, تسلیم کر لیا ہے. اب اونس آف پروف ان پر ہے کہ وہ پیسے جدہ کے ڈاکٹر صاحب یہ بھی کہنا ہے کہ کاغذات کی ہیرا پھیری ہو رہی ہے. تسلیم کر لیا ہے کہ جدہ کی مل بیچی تو لندن گئے. یہ ٹریک دینا, کاغذات کی ہیرا پھیری صحیح, مگر ہیرا پھیری کے کاغذات دکھانے ہوں گے. یہاں ٹیکس ڈکلیئر تھے یا نہیں دکھانے ہوں گے. ایسڈ کا ٹریک کیا تھا دکھانا ہوگا. پیسہ باہر سے باہر گیا دکھانا ہوگا, یا پاکستان آ کر باہر گیا دکھانا ہوگا. ان آل کیسز onus of proof lies upon the defendant. اب یہ ان کے اوپر ہے. یہ حق نہیں بنتا کہ وہ کہیں کہ آپ ثابت کریں, پی ٹی آئی ثابت کرے, پیپلز پارٹی ثابت کرے, پیڈ ثابت کرے, شیخ رشید صاحب ثابت کریں, جماعت اسلامی ثابت کرے, اپوزیشن ثابت کرے. نو, ان کی اب ضرورت نہیں, چونکہ انہوں نے جائیداد تسلیم کر لی ہے. اب وہ جائیداد کیسے بنی, کب بنی, پیسہ کون سا تھا, کہاں سے گیا, کس طرح گیا, ڈکلیئر ہوا تھا نہیں ہوا. اگر وہ آف شور کمپنیوں میں تھا تو آف شور کمپنیاں کب بنی, ان میں پیسے کس نے ڈالے, کس طریقے سے گئے, نکالے کیسے گئے, کس نام پر آف شور کمپنیاں بنی تھیں, اس نام سے ان کے نام پر ٹرانسفر کیسے ہوئے. یہ 70 سوال بنتے ہیں. اب ان ہر سوالوں کا جواب دینا شریف برادران اور ان کے خاندان کی ذمہ داری بنتی ہے. تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ کامیابی سے اپنا دفاع کرتے ہیں نواز شریف صاحب اور ان کے صاحبزادوں کو, اور اکٹھا سوال کر دیں. اگر اکٹھا کھڑا کر کے سوال کر دیں اور کہیں کہ ڈاکومنٹس لائیں تو کیس کا فیصلہ 7 دن کے اندر ہو سکتا ہے, کیٹاگوریکلی 7 دن کے اندر.
اب آپ کا سوال کہ وہ کیا ہوگا کیا نہیں، کیا اپنا دفاع کر پائیں گے وہ، اور آپ کو لگتا ہے کہ سپریم کورٹ پہ کمنٹ نہیں کرتا، سپریم کورٹ پہ میں تبصرہ نہیں کرتا، سپریم کورٹ کے نام کو ایک طرف کر دیں. اب جو اوور آل سارا پاناما لیکس کا میٹر چل رہا ہے، میرے نزدیک اس میں بھی ان کو کلین چٹ ملے گی. اس میں بھی آپ کہتے ہیں کہ کلین چٹ ملے گی؟ اس ملک میں کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. کمیشن میں ہاں اس کا کمیشن بنے گا، اسی طرح جیسے جسٹس باقر نقوی کا کمیشن تھا، جیسے دھاندلی کے الیکشن کا کمیشن تھا، جیسے اب سیریل لیکس کے اوپر کمیشن بنا ہے یا کمیٹی بنی ہے، یہ جیسے جے آئی ٹی بناتے ہیں. مجھے آپ بتائیے، ایک امپورٹنٹ بات ہے، آخری بات کہنا چاہتا ہوں. ابھی 4 دن پہلے کی بات ہے، چند ماہ پہلے، چند ماہ، کوئٹہ میں ایک منسٹر اور سیکریٹری کے گھر سے 75 کروڑ روپے کیش نکلے تھے یا نہیں؟ بالکل. اور سارے جہان نے اپنی آنکھوں سے دیکھا. کیا بنا اس کا؟ بتائیے کیا بنا؟ وہ پیسے کہاں گئے؟ احتساب کہاں گیا؟ اس سے چند ماہ قبل سندھ میں ایک وزیر کے گھر سے 2 ارب روپے برآمد ہوئے تھے یا نہیں؟ سارے جہان نے دیکھا. کیا بنا ان 2 ارب روپے کی برآمدگی کا؟ کیش پکڑا گیا. کیا بنا؟ 80 لوگ کوئٹہ میں وکلا شہید ہوئے تھے، 4 دن پہلے کی بات ہے. احتجاج ہوئے، سپریم کورٹ کے وکلا بھی احتجاج میں نکلے. کیا بنا ہے اس کا؟ مردان میں یہ ابھی چند دنوں کی بات ہے، شہادتیں ہوئی تھی، ان کا کیا بنا ہے؟ ہر روز ڈاکے ہوتے ہیں، ہر روز قتل ہوتے ہیں، سو موٹو ایکشن لیے جاتے ہیں، کرپشن ہوتی ہے. نیب نے آج تک کس کو گرفتار کیا ہے؟ ایف بی آر نے کس کو گرفتار کیا ہے؟ اور ایف آئی اے نے کس کو کاروائی کی ہے؟ یہ سارے ادارے صفائی دے دیں گے نواز شریف کو، بالکل صفائی دیں گے. ڈاکٹر صاحب، ان اداروں میں ان کے ملازم بیٹھے ہیں، انہوں نے تقرریاں کر رکھی ہیں. تو بدقسمتی یہ ہے کہ کسی کو کچھ نہیں ملے گا، یہ میں نے ایڈوانس بتا رہا. لیکن ڈاکٹر صاحب، آپ کو کیا نواز شریف صاحب کی حکومت چلتی یہ ایک بڑی جنگ چاہیے، پوری قوم کو اٹھنا ہوگا. پوری قوم، یہ حکومت نہیں ہے، یہ بربریت ہے، یہ بربریت ہے، جمہوریت نہیں ہے، بدترین آمریت ہے. لیکن آپ نے کہا پوری قوم کو اٹھنا ہوگا، نہیں ہے، یہ بادشاہت ہے. آپ کو ابھی بھی قوم سے امیدیں ہیں کہ جب آپ نے اپنی آنکھوں کے سامنے 2013 کے احتجاج میں آپ نے دیکھا کہ کتنے لوگ آئے، 2014 میں آپ نے دیکھا کہ لوگوں نے آپ کا اور خان صاحب کا کتنا ساتھ دیا، اور اب ان 2 مثالوں کو ایک طرف رکھ کے اب کی جو خان صاحب کی مثال ہے دھرنے کی، 2016 کے دھرنے کی، آپ وہی لے لیجئے کہ کتنے لوگ گھروں سے نکلے اور کتنے لوگوں نے بنی گالہ پہنچ کے کہا کہ جی ہمارا پی ٹی آئی سے تعلق نہیں ہے، لیکن ہم نکلے ہیں کیونکہ اب قوم کو نگلنا ہوگا. ان کے لیے 2 نومبر کو کوئی نہیں نکلا، پہلے بھی کوئی نہیں نکلے، نہ نکلے، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ ضمیر جھنجھوڑنا بند کر دیا جائے. احساس دلانا چاہیے کہ یہ اجتماعی ذمہ داری ہے، پوری قوم کی ذمہ داری ہے، چونکہ ادارے سرنڈر کر چکے ہیں، ادارے غلام ہو چکے ہیں. یہ بنی اسرائیل کا دور آ گیا ہے. 2018 میں الیکشنز ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں یا اس سے پہلے؟ زبانی طور پر بھی، عملی طور پر بھی. میں اس ملک میں الیکشن کو جانتا ہی نہیں ہوں کہ الیکشن ہوتے ہی نہیں ہیں، یہ سب بدماشی ہوتی ہے. الیکشن دیکھنے ہیں تو یہ امریکہ میں ہوئے ہیں، آپ کے سامنے انہوں نے سارا الٹ پلٹ کر کے رکھ دیا. پاکستان میں کوئی الیکشن نہیں ہوتا، یہاں جتھا ہوتا ہے. یہ مافیوں کا قبضہ ہے، مافیا ہیں، ان کا قبضہ ہے، پیسے کا قبضہ ہے، غنڈہ گردی کا قبضہ ہے، پولیس سٹیٹ کا قبضہ ہے، دہشت گردی ہے، سرمایہ دار ہیں، وننگ ہارسز ہیں، ان کا قبضہ ہے. یہاں کوئی الیکشن نہیں ہوتے، سب سلیکشن ہوتی ہے. ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب، آج کے پروگرام کا آخری سوال ہم آپ سے یہ پوچھنا چاہیں گے. اب سے کچھ دن پہلے آپ نے کہا تھا کہ آپ نے واپسی کا ٹکٹ لے لیا ہے، تو آپ کی واپسی کب ہے؟ جی یہ بات میں ری کنفرم کرتا ہوں، ٹکٹ لے لیا ہے، اور اس سلسلے میں میرا پہلا جلسہ دسمبر کے بالکل شروع میں کراچی میں ہوگا انشاءاللہ تعالی. پہلا خطاب دسمبر کے پہلے ہفتے میں کراچی میں ہوگا. تو صاحب ظاہر ہے اس سے پہلے ہی پہنچوں گا نا. ٹھیک ہے. اور یہ صرف ایک جلسہ ہے یا اس کے بعد اور دیگر شہروں میں بھی جلسے ہیں آپ کے؟ نہیں، اس کے بعد بھی ہوں گے، اس کے بعد پھر لاہور وغیرہ میں پھر آئیں گے. اور کیا کراچی کے جلسے کے لیے کیا لاہور میں بھی بہت عظیم الشان پروگرام ہے؟ کسی پارٹی کے ساتھ آپ کا اتحاد ہے، کوئی آپ کو سپورٹ کر رہے ہیں آپ کے جلسے کے لیے، یا یہ آپ کی اکیلی صرف پاکستان عوامی تحریک کا جلسہ ہے؟ نہیں، ہم سب کو دعوت دیں گے انشاءاللہ تعالی.
निश्तर पार्क में होगा। सबको दावत देंगे शिरकत की इंशाअल्लाह ताला। डॉक्टर तारुल कादी साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने हमें आज के प्रोग्राम के लिए वक्त दिया। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में हमारे साथ मौजूद थे सरबराह पाकिस्तान अवामी तहरीक डॉक्टर तारुल कादी साहब, और आखिर में उन्होंने बता दिया कि उनकी वापसी दिसंबर में उनका जलसा है, दिसंबर के पहले हफ्ते में उनका जलसा है, तो इस जलसे से पहले उनकी वापसी होगी। ये जलसा कराची शहर में है और निश्तर पार्क में होगा। और इसके अलावा जो मुतनाज़ा खबर है और जो पनामा लीक्स का मामला है और जो मॉल टाउन का मामला है, इस पर भी डॉक्टर तारुल कादी साहब ने अपने ख्यालात का इज़हार किया। इसके साथ ही नाज़रीन, आज के प्रोग्राम का वक्त खत्म हुआ चाहता है। मुझे मुमताज़ को दीजिए इजाज़त। अल्लाह निगहबान।